بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا احباب گرامی، عید قربان کی آمد آمد ہے، قربانی والی عید بہت قریب آ رہی ہے، جس کی تیاری ہم لوگ جو ہے نا بڑے ذوق شوق سے، بڑی چاہت اور محبت سے، بڑے مہنگے مہنگے بکرے خرید رہے ہیں اور اپنے خیال میں بھرپور تیاری کر رہے ہیں۔ یہ بھی تیاری کا ایک حصہ ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ جن کے نام پر یہ ہم بکرے کھائیں گے ان کا کیا کردار تھا، ان کی کیا سیرت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی سنت کو تا قیامت جو ہے وہ دین بنا کر لوگوں کے اندر چھوڑا ہے۔ ہماری عید جو ہے وہ صرف بکروں تک محدود ہے، صرف بکروں سے زندہ ہے رسم عید۔ نفس کی قربانیاں دیتا ہے کون؟ بکرے تو اپنے اپنی حیثیت کے مطابق سارے ذبح کریں گے، جتنی جس کو توفیق ملی ہے وہ اتنے ہی زیادہ کرے گا، اللہ قبول کرے، لیکن جس ذات کے ساتھ یہ سنت جاری ہے اس ذات نے کیا بکرے ذبح کر کے یہ سنت چھوڑی ہے؟ دیکھنے والی چیز، غور کرنے والی چیز، ہمارے فکر کرنے والی چیز، اور اگر سمجھ آ جائے تو بعد میں اپنانے والی چیز وہ ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی یہ کتاب، جس میں ایک حرف لفظ نہیں، ایک حرف بھی فالتو نہیں، اس میں یہ بات کی ہے واذکر فی الکتاب اسماعیل، کہ اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کرو۔ یعنی بعض کتابیں ورقے کالے کرنے کے لیے، کہانی بڑھانے کے لیے، بڑھانے کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہوتی ہیں، لیکن اللہ کی کتاب جو ہے، ایک تو وہ سچی کتاب ہے، اللہ سے بڑھ کر کوئی سچی بات کرنے والا کوئی نہیں ہے، اور دوسرا اس کے اندر کوئی ایک لفظ جو ہے نا وہ فالتو نہیں، وہ سب حقیقت پر مبنی ہے، ہمارے لیے دعوت کا سامان ہے۔ سب سے پہلی دعوت واذکر فی الکتاب اسماعیل، اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کرے اس کتاب میں۔ تو یعنی یہ وہ ہستیاں ہیں، واذکر فی الکتاب ابراہیم، واذکر فی الکتاب موسیٰ، اللہ تعالیٰ نے جن ہستیوں کا قرآن میں ذکر کیا ہے، تو ان کا ذکر اپنے گھروں میں، اپنے ہاں ہمیں بھی جاری رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بچوں کو ہم سو طرح کی اوٹ پٹانگ کہانیاں سناتے ہیں، جن کے ذکر کرنے کی، جن کو یاد رکھنے کی، جن کی باتیں کرنے کی اللہ نے تلقین کی ہے نا، اگر وہ ہم اپنے بچوں کو سنائیں گے تو انشاءاللہ ان بچوں پر وہ رنگ بھی چڑھے گا۔ پہلا سبق تو اس بات میں ہمارے لیے یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ جو اسماعیل علیہ السلام ہیں، ان کے بارے میں قرآن نے سورہ صافات میں یہ بات کی ہے، فلما بلغ معہ السعی، جب اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بھاگ دوڑ کے قابل ہو گئے، قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، اے میرے بیٹے، بلکہ پنجابی میں ترجمہ کریں نا، اے میرے پتری، بہترین ٹھیٹھ ترجمہ ہے یا بنیا کا، پتری میں آپ کو دیکھ رہا ہوں کہ میں ذبح کر رہا ہوں، اب تیرا کیا خیال ہے؟ اب آج کا بچہ ہو اور اس کا باپ اس قسم کی بات کرے تو فوری جواب کیا ہوگا؟ بابا جی تھانو مینٹل ہسپتال نہ لے چلیے، ہمارا فوری جواب یہ ہوگا۔ لیکن وہاں دیکھیں جن کو اللہ نے تا قیامت آئیڈیل بنایا ہے، مثالی بنایا ہے، رہنما بنایا ہے، ان کا جواب کیا ہے؟ انہوں نے اپنے باپ کی اس بات پہ کوئی نہ ناراضگی کا اظہار کیا، نہ کوئی ڈانٹ کی، بلکہ انہوں نے اس بات کو مان لیا، دل کی اتھا گہرائیوں سے مان لیا کہ میرا باپ نبی ہے اور نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، باقی کسی کے خواب کی کوئی حیثیت نہیں،
نبی علیہ السلام کے بعد سے لے کر قیامت کی دیواروں تک جتنے مرضی انسان آ جائے ان کی شرعی حیثیت دوسرے کے لیے کوئی نہیں. وہ سچا ہو سکتا ہے, سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے, وہ اپنی جگہ پہ بات ٹھیک ہے, آپ کو کسی دوسرے کو سچا خواب آ سکتا ہے, لیکن وہ دین کی بنیاد نہیں بنے گا. دین کی بنیاد صرف نبی کا خواب ہوتا ہے. اور اس حوالے سے بھی جو طالب علم ٹائپس چہرے نظر آ رہے ہیں ان کی اصلاح کے لیے ہمارے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بات مشہور ہے کہ آپ کی نبوت جو ہے وہ اقرا بسم ربک الذی سے شروع ہوئی, جب آپ پر یہ پہلی وحی آئی. حالانکہ یہ بھی سارے جانتے ہیں کہ اس وحی سے 6 مہینے پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب آتے تھے اور بالکل سچے خواب ہوتے تھے, وہ بھی حقیقت میں نبوت کا حصہ ہے. نبی علیہ السلام کی نبوت اقرا بسم ربک اللہ سے نہیں شروع ہوتی, وہ جو سچے خواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 6 مہینے پہلے آنے شروع ہوئے تھے وہاں سے شروع ہوتی ہے. بہرحال یہ تو طالب علموں کے لیے بات تھی. اب اسماعیل علیہ السلام کو جب باپ نے یہ بات کہی تو اس باپ کے بھی دل گردے پر بھی قربان جائیں, اس کے ایمان پر بھی قربان جائیں. کوئی باپ جو ہے وہ بیٹے کے لیے کبھی یہ سوچ سکتا ہے کہ میں اتنی بڑی بات کروں؟ کام کرنا تو بعد کی بات ہے, بات کرنے کا حوصلہ نہیں ہوتا, کیونکہ یہ رشتہ بڑا نازک ہے. جن کو اللہ نے اولاد کی نعمت سے نوازا ہے وہ جانتے ہیں کہ بچے کو تکلیف تھوڑی ہوتی ہے, ماں باپ کو زیادہ ہوتی ہے. دوسرے کا بچہ روئے نا تو سر دکھتا ہے, اپنا بچہ روئے تو دل دکھتا ہے. یہ اتنا نازک رشتہ ہے, اور اس رشتے کے باوجود پھر بچہ ابھی بھاگنے کے قابل ہوا, فلما بالا کا ماحسا, یا تو اس بچے کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ بیٹا میں نے تو دیکھا کہ تیرے ہی گردن پر میں چھری چلا رہا ہوں, اب بتا تیرا کیا خیال ہے, تو کیا کہتا ہے؟ تو بیٹے کے بھی ایمان پر قربان جائیں, انہوں نے آگے سے کیا جواب دیا, یا ابتی فعل ما تو عمر, اے ابا حضور, آج کے نوجوان والی زبان نہیں, اوئے بڈیا تیرا دماغ خراب ہو گیا, تینوں کی پتہ, تو پرانے زمانے دیا گلاں کرتا رہنا, خدا را اپنے ماں باپ کی قدر کریں, جن نوجوانوں کے ماں باپ حیات ہیں یہ نعمتیں اس قابل ہے کہ جتنی بھی آپ ان کی خدمت کر لیں ان کو راضی کر لیں, تھوڑا ہے. رضا رب کے رضا والدین, اللہ کی رضا ہی والدین کی رضا میں اللہ نے اپنی رضا رکھی ہے, ان کو راضی کرنے کی کوشش کریں, ان کی شان میں کوئی گستاخی والا لفظ جو ہے نا بولا بولا کریں. ولا تق اللہما افن ولا تنہرما, اف تک ان کو جھڑکنا ڈانٹنا دور کی بات, اف کیا مصیبت ہے یار, یہ بابے نے تو کیا مصیبت بنا رکھی ہے, یہ وہ, اس قسم کی ناگواری جو ہے والدین کے لیے وہ بھی جائز نہیں. یہ وہ عظیم رشتہ ہے, مقدس رشتہ ہے. اس لیے پیغام باپ دے رہا ہے تیری گردن پر چھری چلانی ہے, اور بیٹا آگے سے کیا کہہ رہا ہے, یا ابتی فعل, ابا حضور جو جی چاہے کر گزرے, ستا دیدونی ان شاء اللہ من الصابرین, آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے. تو صبر کریں ذرا, بات کرنا میں بھی کر رہا ہوں, آپ بھی سن رہے ہیں, بہت آسان ہے, لیکن اپنے آپ کو پیش کر دینا اور اتنے اطمینان کے ساتھ, اتنے سکون کے ساتھ کہ ذرہ برابر چونچ رہا ہوں, اس میں کوئی ناگواری سوال ہی پیدا نہیں. یا بطف الماتو ہمارا, ابا حضور جو آپ کو حکم ملا ہے. اب ان کو پتا تھا کہ میرا باپ بے شک خواب کی بات کر رہا ہے, لیکن میرا باپ نبی ہے, نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, اس لیے اسماعیل علیہ السلام آگے سے کہہ رہے ہیں کہ جو حکم ملا ہے, خواب کو اللہ کی وحی, اللہ کا حکم تسلیم کر رہے ہیں. تو نبی کے خواب کے حوالے سے یہی ایمان ہم میں سے ہر ایک کا ہونا چاہیے. اب جب اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ کو فری ہینڈ دے دیا, انہیں کہہ دیا کہ ٹھیک ہے جی, آپ جو بھی کرنا چاہیں کریں, انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے, ستا جدونی انشاءاللہ من الصابرین. اب اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ جو صبر کا وعدہ کیا تھا, جب وہ گھڑی آئی یہ لیٹ گئے, باپ نے ان کی گردن پر چھری چلانی شروع کر دی. یہ تو اللہ ہے نا, اللہ کی ذات, پہلی بات اللہ پر ہمارا جو ایمان ہے نا, اس میں ایک حکیم ہے اللہ کی ذات, اور حکیم فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمت, حکیم کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. یہ جو خواب دکھایا تھا, یہ جو حکم دیا تھا, اس کے اندر حکمتیں تھیں. یہ کوئی بیٹے کی گردن پر چھری چلوانا مقصود نہیں تھا, آزمانا مقصود تھا کہ اگر نوبت آ جائے تو میرے ماننے والے اس حد تک اپنے آپ کو تیار رکھیں جس حد تک
ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے تیار کر کے اپنے آپ کو پیش کر کے دکھایا. تو اب جب یہ معاملہ جو ہے نا اس حد تک پہنچا کہ وہ لیٹ گئے ہیں, باپ چھری چلا رہا ہے, بیٹا جو ہے وہ بالکل چونچ ران نہیں کر رہا, اس کو قبول کر رہا ہے, اب اس کا یہ ایمان یہ رویہ قرآن بن رہا ہے. اور قیامت کی دیواروں تک اللہ نے کیا کہہ دیا, واذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد, کہ جو باپ سے وعدہ کیا تھا نا, اب وعدہ کوئی معمولی وعدہ نہیں, اس سے بڑھ کر کوئی وعدے کا تصور نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی گردن پیش کروں گا, ابا حضور آپ اس پہ چھری چلائیں, میں چون چران تک نہیں کروں گا. اب وہاں تو اس قدر وعدہ, اپنی جان کی قربانی دینے والا وعدہ, اپنے آپ کو پیش کرنے والا وعدہ, چھری کے نیچے اپنے آپ کو لٹانے والا وعدہ, وہ پورا کیا جا رہا ہے, اور ہمارا کیا حال ہے؟ جن کے نام پہ ہم نے یہ عید کے بکرے کھانے ہیں, ان کے حوالے سے ان کا ایمان دیکھیں, ان کا رویہ دیکھیں, ان کا کردار دیکھیں کہ وہ جو وعدہ کر رہے ہیں اس کو پورا کر رہے ہیں. اور کیا یہ وعدہ پورا کرنے والی صفت ہمارے کردار میں بھی موجود ہے؟ میں اور آپ کسی سے کہتے ہیں یار میں اتنے بجے آ جاؤں گا, اب وہ بیچارہ انتظار کر رہا, ہمیں پرواہ نہیں ہوتی, اور وہ کہتا یار میں دو گھنٹے سے تیرا انتظار کر رہا تھا, اور ہم ہنس کر ٹال دیتے ہیں. نہ ایسے نہیں, جو وعدہ کرے زبان سے سوچ سمجھ کر کرے, پھر اس کو پورا کرنے کی اپنی حد تک پوری کوشش کرے. انسان ہیں, کمی کوتاہی ہو سکتی ہے, لیکن ہماری کوشش میں کمی نہیں ہونی چاہیے. وعدہ کرتے ہیں یار مجھے ضرورت ہے پیسے دے دو, لاکھ دو لاکھ روپے میں فلاں تاریخ کو دے دوں گا. اب جس نے آپ کے ساتھ مہربانی کی ہے وہ اپنا حساب کتاب لگا کر دے دیتا, چلو یار دس تاریخ کو آ ہی جانے, اب تاریخ آ گئی آپ نے رابطہ ہی نہیں کیا, وہ بیچارہ انتظار کرتا دو چار دن بعد فون کرتا, اچھا یار میں دے دوں گا, دو چار دن کے بعد پھر فون کر دے دوں گا, پھر ہم فون ہی نہیں سنتے. ہمارا رویہ الا من رحم ربی, ہم میں سے جس پر اللہ رحم کرے کوئی شاد و نادری ہوگا, ورنہ اکثریت ہماری جو ہے نا وہ کیا ہے کہ جو ہم وعدہ کرتے ہیں ہمیں پرواہ ہی نہیں. اور یہاں اسماعیل علیہ السلام جن کے نام پہ بکرے کھانے ہیں, ان کی قرآن نے جو پہلی صفت بیان کی ہے وہ یہ کی ہے, انہ کان صادق الوعد, اپنے وعدے کے بڑے سچے تھے. تو خدا را یہ بکروں کے ساتھ ساتھ ان کا جو کردار ہے نا, اس رنگ میں اپنے آپ کو ڈالنے کی اگر ہم کوشش کریں, تب جا کر یہ قربانیاں جانا وہ قربانی بنے گی جو اللہ کے ہاں قبول ہونے والی ہوتی ہے. اگر وہ رنگ ہی نہیں تو پھر یہ رسم عید ہے, گوشت کھانے کے بہانے ہیں, موقع ہے, اور کچھ بھی نہیں. تو یہ پہلی صفت ہے ان کی, دیکھ لیں کہ اس میں وہ کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں جس کا بندہ تصور بھی نہیں کر سکتا. ذرا اپنے آپ پہ ہمیں غور کرنا ہوگا, دیکھنا ہوگا کہ ہمارا وعدہ ایک اپنے رب کے ساتھ بھی ہم نے کیا تھا, الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں؟ وہاں ہم سارے وعدہ کر کے اللہ سے آئے ہیں, یا اللہ تو ہی ہمارا رب ہے. اب یہاں اگر ہمارا رب اللہ ہی ہے یا اور بہت سے رب ہم نے گھڑ رکھے, اللہ کے پاس جتنے ہیں وہ گھڑے ہیں, وہ حقیقی رب نہیں لیکن بنا کر دنیا بیٹھی ہوئی ہے, ان کو رب کے درجے میں مان رہی ہے. رب کون ہوتا ہے؟ جو پالنے والا ہے, تربیت و شائن الہ حد کمال ہی, اس کے جہاں سے وہ شروع ہوئی ہے چیز وہاں سے لے کر اس کے کمال تک پہنچانے والی جو ذات ہے وہ رب کہلاتی ہے. اب ہم کیا کہتے ہیں, اللہ کسی کو رزق دے اور دے اور دے, نہ اپنے دل کو تنگ کیا کرے, اس میں حسد وغیرہ نہ رکھا کرے, نہ ہی اللہ کے خزانے ختم ہو رہے ہیں, جس رب نے اسے دیا وہ آپ کو بھی دے سکتا ہے. یہ حسد جو ہے نا یہ ایمان کے منافی ہے. اب جس کو اللہ نے دیا ہے نا, یا تو ہم حسد کی آگ میں جلتے رہتے ہیں یا پھر شرک میں مبتلا ہو جاتے ہیں, وہ جی تھوڑا ہی دیتا کھان رہے ہیں, داتا یہ ہے, اس کو بھی کوئی دینے والی ذات ہے, وہی حقیقی ذات ہے, جس نے اس کو دیا اس نے آپ وہی آپ کو دے گا. لہذا یہ کبھی نہ جملہ کہا کرے, یہاں تعاون ہوتا ہے, تعاون ہو سکتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ, لیکن حقیقی طور پہ کسی کو اپنا مسبب الاسباب سمجھنا, پھر اس کی بنیاد پہ اپنا ایمان رکھنا, یقین رکھنا کہ یہی مجھے دیتا ہے, اس کی وجہ سے میری روزی ہے, میرا رزق ہے, میری زندگی ہے, میرے سارے سلسلے ہیں, یہ اللہ کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے. رب تو یہ ہے,
اب یہاں ہم نے کتنے رب گھر رکھے ہیں، ہمارے دائیں بائیں دیکھیں کتنے مزار ہیں، وہ ان کی جو پوجا ہو رہی ہے تو کس وجہ سے ہو رہی ہے؟ وہ فوت شدہ ہے، وہ دعاؤں کا مستحق ہے، اس کو دعاؤں کی ضرورت ہے. یہ قطعاً عقیدہ نہیں ہوتا. عقیدہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں پڑا جا رہا وہ ساری ہماری سنوار رہا ہے، ہمارے کاروبار چلا رہا ہے، ہمارے سارے سلسلے اس کی وجہ سے چل رہے ہیں. تو یہ جو چیزیں ان بھی تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے. کیا یہ حقیقت ہے؟ حقیقت وہی ہے کہ رب صرف اور صرف اللہ ہے. اس رب کو جو ہے نا وہ ہم نے ماننا ہے جس کے ساتھ دنیا میں آنے سے پہلے ہم وعدہ کر کے آئے تھے کہ تو ہمارا رب ہے، پہلا وعدہ ہمارا وہ ہے. تو کیا یہ وعدہ ہم پورا کر رہے ہیں؟ پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قد افلح المؤمنون، یہ 18واں پارہ جو شروع ہوتا ہے اس کے اندر مومنوں کی صفات بیان کی ہے، اور ان میں سے ایک صفت یہ بیان کی ہے کہ یہ مومن اپنے وعدے پورے کرتے ہیں. اب میرا یہ دنیا کے اندر اعتبار قائم ہے کہ یار یہ بندہ جو وعدہ کرتا ہے پورا کرتا ہے تو آپ جیسا خوش قسمت کوئی نہیں. لیکن کتنے ہوں گے جن پر آپ آنکھیں بند کر کے اس حد تک اعتبار کریں جس حد تک جانی دشمن جو تھے مکے والے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتبار کیا تھا. وہ جانی دشمن بھی ہے لیکن پھر بھی اعتبار کر رہے ہیں. انہیں یہ پتا ہے کہ محمد جو زبان سے کہہ دے اس سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتا صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. ہماری زبان پہ بھی اعتبار ہوتا ہے. کوئی وجہ کیا ہے کہ ہم وعدوں کو اہمیت ہی نہیں دیتے، اور جن کی نام پہ یہ قربانی آ رہی ہے ان کی صفت جو ہے وہ یاد رکھنی ہے بار بار، انہ کان صادق الوعد، جو وعدہ کیا تھا پھر اس کو پورا کر کے دکھایا. تو یہ معاملہ جو ہے نا. دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کی ایک روایت میں تین نشانیاں، ایک میں چار نشانیاں بیان کی ہیں، اور ان میں سے ایک وعدہ اخلافا، جب وعدہ کرے تو وعدہ پورا نہ کرے. جو وعدہ پورا کرنے والے ہیں ان کی اللہ نے نشانی کیا بیان کی، ان کی شان کیا بیان کی، ان کا انجام کیا بیان کیا، قد افلح المؤمنون، وہ فلاح پانے والے. اور جو وعدہ پورا نہیں کرنے والے منافق، ان کی نشانی قرآن نے کیا بیان کی، انجام کیا بیان کیا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے نچلے طبقے میں ہوں گے. ایک مومنوں کی صف ہے، ایک منافقوں کی صف ہے. اگر میں وعدہ پورا کرتا ہوں میں مومنوں کی صف میں ہوں، اگر میں وعدہ کر کے پرواہ ہی نہیں کرتا تو میں کس صف میں کھڑا ہوں؟ اپنا جائزہ لینا ہوگا. انہ کان صادق الوعد، کہ اسماعیل علیہ السلام تو وعدے کے بڑے سچے تھے اور میں وعدے کے اعتبار سے کس قسم کا کردار جو ہے وہ لیے پھرتا ہوں، اور پھر اس غلط فہمی کا بھی شکار ہوں کہ میں بہت مومن، بڑا مومن ہوں، نیک ہوں. اس لیے یہ جو پہلی صفت ہے نا، اس صفت پر اپنے آپ کو پورا اترنے کے لیے کوشش کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم یہ جو اسماعیل علیہ السلام کی صفت تھی اس میں میں بھی پورا اترنے والا بن جاؤں، اور جو مومنوں کے ساتھ تیرا وعدہ ہے وہ مومنوں کی نجات والا، فلاح والا، کامیابی والا. اور حقیقت میں دنیا کی کامیابیوں پہ ہم فیصلے کرتے ہیں جی وہ بہت اچھے نمبروں میں پاس ہو گیا، بہت اچھی نوکری مل گئی ہے وہ کامیاب ہو گیا، بہت اچھا بزنس چل گیا وہ کامیاب ہو گیا. یہ دنیا کے کامیابی کے معیار ہیں، پیمانے ہیں. اللہ کے ہاں کامیابی کا معیار کیا ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا، جو جنت میں داخل کر دیا گیا، کامیاب وہ ہے. اور وہ کامیابی انہی باتوں میں ہے جو باتیں اللہ نے اپنے پیغمبروں کی ہمارے لیے بطور مثال بیان کی ہیں، پیش کی ہیں. تو پہلی صفت یہ ان کی بیان کی ہے. دوسری صفت وکانا یأمر اہلہ بالصلاۃ، کہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے. اب گھر والوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت کیا کی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناؤ سبع سنین، اپنے بچے کو جب وہ 7 سال کی عمر کا ہو نا اس کو نماز کا حکم دینا شروع کرو، پیار محبت سے اس کو سمجھانا شروع کرو. جب 10 سال کو پہنچ جائے سستی کرے وہ تو پھر اس کو مار بھی سکتے ہیں، تاکہ جب کل یہ بالغ ہوگا 12-14 سال کی عمر میں جا کر اور اس پر اسلام کے احکامات عائد ہو جائیں گے، فرض ہو جائیں گے، اس وقت تک اس کی تربیت ٹریننگ مکمل ہو اور یہ عادی ہو چکا ہو نماز پڑھنے کا، پھر نماز میں سستی کرنے والا نہ ہو. اب ہمارے ہاں کیا یہ جو معاملہ ہے نماز کے حوالے سے،
کہ نماز میری نجات کی کنجی ہے، نماز میرے ایمان کی پہچان ہے. مشرک، کافر اور مومن کے درمیان نماز کا فرق ہے. نمازی ہے، مومن ہے، نمازی نہیں مشرک ہے، کافر ہے. مشہور حدیثیں آپ بار بار سنتے رہتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ میں کس صف میں کھڑا ہوں، مومنوں والی صف جو ہے اس میں یا دوسری، خدا نخواستہ دوسری صف میں کھڑا ہوں. اور پتہ کیسے چلے گا؟ اللہ نے پانچ نمازیں فرض کی ہیں دن میں، ہمارے دین کی بنیاد ہیں. کیا میں پانچ ہی پڑھتا ہوں تو اللہ کا شکر کرے. پھر پڑھنے میں اپنی مرضی نہیں، پڑھنے میں کسی بڑے سے بڑے کی مرضی نہیں، بڑے سے بڑے کا طریقہ نہیں، صرف اور صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوگا. وجہ کیا ہے؟ خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ بہترین طریقہ ہر معاملے میں اگر ہے اس دنیا کے اندر تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. وہ نماز کا طریقہ ہو، روزے کا ہو، حج کا ہو، زکوٰۃ کا ہو، نکاح کا ہو، طلاق کا ہو، کاروبار کا ہو، جو مرضی ہو، خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اس لیے نماز بھی پڑھنی ہے اور عین محمدی نماز جو ہے نا اس کو سیکھنا ہے، اس کے مطابق ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے. کیا یہ سلسلہ میری ذات کی حد تک مکمل ہے؟ میں اس پہ پورا اترتا ہوں؟ اگر میں پورا نہیں اترتا تو وہ جو اسماعیل علیہ السلام کی صفت تھی وہ تو آگے اپنے گھر والے، اپنے اہل و عیال، نبی کے اہل جو ہے وہ اس کی امت بھی ہوتی ہے، صرف گھر والے نہیں ہوتے، وہ تو ان کو بھی حکم دیتے تھے. نہ میں خود پڑھوں، نہ میں گھر والوں کو کہوں، نہ میں دوسرے جو عزیز و اقارب ہیں، ہمسائے ہیں، رشتہ دار ہیں، دوست ہیں، ان کو دعوت دوں نماز کی، تو میں کہاں کھڑا ہوں؟ اسماعیل علیہ السلام کہاں کھڑے تھے؟ کہاں نہ یامر اہلہ بالصلاۃ، وہ تو نماز کا حکم دینے والے تھے اور میں تو خود ہی نہیں پڑھنے والا. اور پھر بعد جو ہے نا بڑے کھلے دل کا مظاہرہ کرنے والے وہ مولویوں کو ٹوکنا شروع کر دیتے ہیں. وہ مولوی جی جان دیا کرو، این سختی نہیں کری دی. وہ بیچارہ سویر دی تو پڑھ ہی لینا نا، چلو کچھ نہ کچھ تو کر ہی لینا. اگر اللہ نے صبح کی فرض کیا اور آپ صبح کی پڑھ لیتے ہیں ٹھیک ہے، اور اگر اللہ نے پانچ فرض کی ہیں اور آپ چار نہیں پڑھتے تو آپ کی جگہ کون سی ہے؟ اللہ نے زور کی چار رکعتیں فرض کی ہیں، ایک بندہ تین پڑھ کر سلام پھیر دیتا، چلو جی تینے تو پڑھی ہیں نا، کیا وہ اللہ کا حکم پورا کر رہا ہے، نماز ادا کر رہا ہے، نماز کا حق ادا کر رہا ہے یا مذاق کر رہا ہے؟ اب وہاں کہہ دیں کہ ہاں جی چلو وہ تین کا کچھ نہ کچھ ثواب ملے گا، کوئی بھی نہیں یار فتویٰ دے گا آپ میں سے، ہر ایک یہی کہے گا کہ نہیں یار وہ تو مذاق کر رہا ہے دین کے ساتھ، اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ثواب نہیں ملے گا، ثواب کی بجائے الٹا اللہ کے حکم کا استخفاف کرنا، استحضاء کرنا، مذاق اڑانا اور اس کے لیے یہ انداز اختیار کرنا، الٹا پکڑا جائے گا، تین رکھتے پڑھ کر بھی پکڑا جائے گا. یہ جو ہم نے فلسفہ گھڑ رکھا کہ چلو کچھ نہ کچھ تو کرتا ہے نا، یہ کچھ نہ کچھ والا فلسفہ اللہ کے ہاں نہیں چلتا. اللہ کا حکم کیا ہے؟ ادخلوا فی السلم کافۃ، اگر دین میں آئے ہو تو پورے کے پورے آؤ، تمہاری صبح، تمہاری شام، تمہارے دن، تمہاری راتیں، تمہارے بچپن، جوانی، بڑھاپا، سارے کا سارا اہل اسلام کے مطابق ہونا چاہیے. مومن فصلی بٹیرا نہیں ہوتا، جب جی چاہا جو جی چاہا کر لیا. نہیں، ہم اس دنیا میں زندگی اپنی مرضی سے گزارنے کے لیے نہیں آئے، اور یہ آج کا بہت بڑا مسئلہ ہے. جن بچوں کی جتنی زیادہ لاکھوں میں ہم فیسیں ادا کرتے ہیں نا، کوئی لمز میں پڑھ رہا ہے، کوئی کہاں پڑھ رہا ہے، وہ اتنے ہی زیادہ ان باتوں سے اب دور نکل چکے ہیں. یہ عقیدہ اپنانا، یہ کوئی فکر، یہ کوئی نظریہ، یہ حتیٰ کہ یہ دین، یہ کیا ضرورت؟ کوئی ضرورت نہیں. جس کو آپ الہاد کہتے ہیں، بدینی کہتے ہیں، کئی کئی نئے نئے نام دیتے ہیں، اب ان کی تہہ میں دین کی ضرورت، یہ سوال ہی ان کے ذہنوں میں باقی نہیں رہا. اور یہی وجہ ہے نہ نماز کی فکر ہے، نہ روزے کی فکر ہے، نہ حج کی، نہ زکوٰۃ کی، نہ. اور جو دیندار ہے نا وہ بھی آدھا اس بات کو مانے بیٹھا ہے. ہم دیندار یہاں بیٹھے ہیں، نمازیں پڑھنے والے ہیں، اللہ کرے آپ پانچ کی پانچ ہی نمازیں پڑھنے والے ہوں، لیکن نماز مسجد میں پڑھ کر باہر جا کر قائم کرتے؟ ہماری نمازیں باہر قائم ہوتی ہیں؟ نماز مسجد میں پڑھی جاتی ہے، باہر قائم ہوتی ہے. ہم میں سے کتنے ہیں جو بازار میں نماز قائم کرنے والے ہوں، اور وہ کیسے نظر آئے گی؟ ان صلاح تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے باہر گلی محلے میں، میری نظروں سے، میرے ہاتھوں سے، میری سیٹیوں سے. کیا کوئی ماں بہن کی عزت محفوظ ہے؟
اس کا جانا آنا محفوظ ہے, میں نمازی بھی ہوں اور ادھر میرا رویہ یہ ہے, یہ کردار ہے, تو کیا میں نے نماز پڑھی؟ تو نماز وہ ہے جو ہمارے اوپر نیکی کا رنگ چڑھائے, کل جنت کے دروازے ہمارے لیے کھلوائے. تو اس لیے کوشش کریں کہ جو اسماعیل علیہ السلام کی سنت ہے, کان یأمر اہلہ بالصلاۃ, وہ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے. اس پر خود بھی پابندی کریں, گھر والوں کو بھی, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جوڑے کو بہترین جوڑا شمار کیا ہے. مرد اٹھتا ہے صبح تہجد کے وقت, فرمایا پھر اپنی بیوی کو جگاتا ہے, آواز دیتا ہے نہیں اٹھتی, اس پر پانی کے چھینٹے مارتا ہے. اسی طرح عورت جاگ پڑی ہے اور خامد صاحب سوئے پڑے ہیں, وہ ان کو آواز دیتی ہے نہیں اٹھتے, ان پر پانی کے چھینٹے مارتی ہے. تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بہترین جوڑا ہے. یہ وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو ذاکرین ذاکرات میں شامل ہیں, اللہ کا ہر گھڑی ذکر کرنے والے لوگوں میں یہ شامل ہو جاتے ہیں بندے. اس لیے اپنا گھر کا ماحول اس طرح کا بنائیں, اور یہ کب بنے گا؟ جب ہمارے دل میں یہ بات راسخ ہو جائے کہ یہ نماز چٹی نہیں, مصیبت نہیں, بوجھ نہیں, بلکہ ان المصلی ینادی ربہ, مجھے اللہ نے اپنے دربار میں کھڑے ہو کر اپنے سے باتیں کرنے کی مہلت دی ہے. اگر ذہن میں یہ چیز کہیں بیٹھ جائے کہ یہ نماز مصیبت نہیں, جس طرح کے منافقین کا ذکر کیا, وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, تھکے گھوڑے کی طرح کھڑے ہوتے ہیں نا, اس جذبے کے ساتھ, اس شوق کے ساتھ, اس چاہت اور محبت کے ساتھ, میرا مالک مجھ پر مہربان ہوگا, میں جس پر مہربان ہوگا صرف اسی کو اپنے گھر میں آنے دوں گا. یہ گھر کا, اللہ کے گھر کا دروازہ کھلا ہے, سارے گزر رہے ہیں, گزر جائیں گے, آ رہے ہیں, جا رہے گا, اندر آنے کی توفیق اسے ہی ملے گی جس پر میرا مالک راضی ہوگا. جس کو توفیق مل گئی وہ اپنے آپ کو دنیا کا خوش قسمت ترین انسان سمجھے, یہاں آ کر نماز ادا کرے اور باہر نکل کر اس کو قائم کرے, اور گھر کے اندر خاص طور پر وقال یأمر اہلہ بالصلاۃ, یہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے تھے. تو وہ فریضہ جو ہے وہ ہم نے ادا کرنا ہے تاکہ ایک نمازی ماحول بنے. نمازی ماحول یہ گٹے ڈالنے کے لیے نہیں, یہ مسجد کی صفیں توڑنے کے لیے نہیں, اس کا رنگ جو ہے وہ باہر نظر آنا چاہیے کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, میرے گھر سے, میرے در و دیوار سے, میرے کاروبار سے برائی, بے حیائی, فحاشی اور یعنی یہ سب ختم ہوتی چلی جائے. آج ایک میری برائی تھی, میں نمازی بن گیا, کل میرے اندر نہیں رہنی چاہیے. ہم 60 سال کے نمازی ہوتے ہیں لیکن وہ برائی جو پہلے دن سے میرے ساتھ چلی آ رہی ہے وہ اسی طرح ہی ہے. کیا نماز نے اثر کیا؟ اس لیے کوشش کرنی ہے کہ ہم ایک پورا نماز والا ماحول بنا کر چلیں تاکہ اس کی برکات جو ہیں وہ بھی ہمارے اوپر نازل ہو. وکانا یأمر اہلہ بالصلاۃ, وکانا یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ, تیسری صفت ان کی جو اللہ نے بیان کی ہے کہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے. اب زکوٰۃ آپ بھی جانتے ہیں کہ ہمارے دین میں جو بنیادی فرائض ہیں ان میں سے ایک فرض ہے, جو بنیادی رکن ہے ان میں سے ایک رکن ہے, اور یہ رکن عقیدے میں ہر ایک کو ماننا ہے. تھوڑا سا فرق ہے وہ ذہن میں رکھیں. عقیدے میں جہاد ہمارے عقیدے میں ہے, حج ہمارے عقیدے میں ہے, زکوٰۃ ہمارے عقیدے میں ہے, روزے ہمارے عقیدے میں ہیں, ہر ایک مانے گا, عقیدے میں انکار نہیں کرنا. کرے گا کون؟ جس کو موقع ملے گا, جس کے اندر ہمت ہوگی, فرصت ہوگی. مثلا زکوٰۃ ہے, سال کے بعد دینی ہے, ہر ایک نے نہیں, جو صاحب نصاب ہے دینی اس نے, ماننی ہر ایک مسلمان نے. حج ماننا ہر مسلمان نے کہ میرے دین میں ہے, میں مانتا ہوں. کرے گا کون؟ جس کو اللہ صحت دے گا, فرصت دے گا, پیسے دے گا, آنے جانے کے راستے کھلے اس کو مل جائے, اس پر فرض ہو جائے گا. بہرحال اسی طرح یہ زکوٰۃ کا معاملہ, ایک ہے عقیدے میں اس کو فرض ماننا, اس میں سے ہم انکار نہیں کر سکتے. دوسرا ہے عملی طور پر دینا, تو دے گا جو بھی, جس کو اللہ نے سال کے بعد اتنا مال دیا کہ سال بھر وہ مال اس کے پاس رہا تھا, اس میں جو اللہ نے زکوٰۃ فرض کی ہے وہ ادا کرے گا, بس اللہ خیر سر. اور یہ نہ کبھی بھی ذہن میں شیطان وسوسہ لائے کہ اوہو زکوٰۃ میں اتنے لاکھ دے دیا تو پیسے کم ہو جائیں گے, اللہ کا وعدہ سن لے. مثل الذین ينفقون فی سبیل اللہ کمثل حبۃ, اس دانے کی مثال ہے جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا ہے. یہ جو دانے ذمہ داروں نے ابھی اکٹھے کیے, ایک دانہ بویا تھا, سٹا نکلا, اس کے اوپر 7 سٹے لگے, ایک دانے سے 700 کی مثال دی ہے اللہ نے. ہماری سائنس بہت پیچھے ہے ابھی,
یہ 700 تک نہیں پہنچ سکی لیکن پہنچ سکتی ہے. جب اللہ نے مثال دیا تو اللہ کی مثال جھوٹی تو نہیں ہو سکتی, ہماری کوتاہی یا ہماری سائنس کی ہماری محنت کی. بہرحال ایک دانے سے 700 دانے جس طرح بنتے ہیں ملتے ہیں, اسی طرح جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کو اللہ اسی طرح صلہ دیتا ہے, بدلہ دیتا ہے. اب باتیں صرف باتیں کرنے سے ان کا جو اصل سواد ہے نا, مزہ ہے, صلہ ہے, بدلہ ہے, وہ حاصل نہیں ہوتا. تیرنے کا جی بڑا لطف ہے, بڑا لطف ہے, باہر کنارے بیٹھا بندہ گردان کرتا رہے تیرنے کا لطف آ جائے گا؟ نہیں, تیرنے کا لطف اسے ہی آئے گا جو پانی میں چھلانگ لگائے گا, جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا, یہ اللہ کے وعدے اسی کے ساتھ وہ پورا ہوتا ہے, اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا. یہ تو فرض کی بات ہے نا, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفلی صدقہ خیرات بھی کیا کریں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرنے والے ہیں, ما من یوم یصبح العباد فیہ, ہر وہ دن جو ان بندوں پہ چڑھتا ہے, الا ملکہ من ینزلان, مگر دو فرشتے اس میں نازل ہوتے ہیں, زمین پر آتے ہیں. فیقول احدہما, ان میں سے ایک کہتا ہے, اللہم آت منفقا خلفا, یا اللہ جس نے تیری راہ میں خرچ کیا نا اس کو دے, اس کا بدلہ دے, اس نے تیری راہ میں خرچ کیا. بلکہ یہ چٹ بھی مجھے ملی ہے کہ جی مسجد کے لیے جگہ لی ہے 79 لاکھ کی, 17 لاکھ ادا کر دیے ہیں, 62 لاکھ باقی ادا کرنے ہیں, اور احباب سے اپیل کریں کہ زیادہ سے زیادہ جو اس میں حصہ ڈالیں. اور یقین جانے یہ مسجد والی جو نیکی ہے نا, یہ وہ نیکی ہے جو قیامت تک ہمارا بزنس ہے نیکیوں کا. مسجدیں انشاءاللہ قیامت تک قائم رہنی ہیں, جو مرضی دنیا میں فساد کھڑے ہوتے رہے مسجدیں قائم ہی رہیں گی. جب مسجد قائم ہوئی مسجد میں اللہ اللہ بھی ہوتی رہے گی, نیکی بھی ہوتی رہے گی. اب جس نے مسجد میں حصہ ڈالا ہوگا, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مشہور حدیث تو آپ نے سنی ہے نا, من بنا للہ مسجدا, جس نے مسجد پوری بنائی. اور ایک حدیث میں ہے, ولو کما فاسا قطاطن, یہ ذمہ دار حضرات جانتے ہیں ٹٹیری, یہ جو ہمارے سیاڑ ہوتے ہیں نا اس کے اندر وہ پنجا سا مارتی ہے, وہ اس کا گھونسلہ ہوتا ہے, اور وہاں وہ اپنے انڈے دے دیتی ہے, یعنی اتنی ہتھیلی جتنی جگہ وہ لیتی ہے. ولو کما فاسا قطاطن, اتنی جگہ بھی اگر آپ نے مسجد میں حصہ ڈال لیا, یعنی اس کو آپ روڑا سمجھ لیں, پوری اینٹ نہیں, روڑے کے برابر بھی اگر آپ نے اللہ کے گھر میں حصہ ڈال لیا, تو انشاءاللہ اللہ کا وعدہ کہ میں تجھے بھی اپنی جنتوں میں ایک جنت دوں گا. یہ اتنی بڑی سیونگ ہے, یہ اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہے اللہ کے گھر میں جو کریں, یقین جانے اس کے سلے جو ملنے والے ہیں ہم اپنے تصور میں بھی نہیں لا سکتے. اس لیے کوشش کریں کہ یہ جو مسجدیں وغیرہ بنتی ہے نا, اس میں ضرور اپنی حیثیت سے بڑھ کر کوشش کیا کریں حصہ ڈالیں. بہرحال یہ حدیث عرض ہو رہی تھی آپ سے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دو فرشتے نازل ہوتے ہیں, فیقول احدہما, ان میں سے ایک کہتا ہے اللہ جس نے تیری راہ میں خرچ کیا ہے اس کو دے, اور دوسرا کہتا ہے اللہ جس نے تیرے راستے میں خرچ کرنے سے جفا مار لیا ہے, خرچ نہیں کر رہا, روک کر بیٹھا ہے, پیچھے سے تو بھی روک لے. اب ہو فرشتوں کی دعا تو اس کے میں قبول ہونے میں کوئی شک ہے؟ تو ہمارے لیے خیر کس میں ہے کہ ہم فرشتوں کی اس دعا کا حقدار بننے کی ہر روز کوشش کیا کریں, جس کے نتیجے میں وہ کیا کر رہے ہیں کہ یا اللہ اس کو دے. اور جوڑے کی بات ہے دوسری حدیث میں, من انفق زوجین فی سبیل اللہ, جوڑے سے مراد کیا ہے, میری گنجائش 10 روپے کی ہے, میں 10 روپے کی بجائے 5-5 کے جوڑے کی نیت کر لوں, میری گنجائش 20 روپے کی ہے, میں 20 روپے کی بجائے 10-10 کے جوڑے کی نیت کر لوں, وہ نیت انما الاعمال بالنیات, عملوں کا دارومدار نیتوں پر ہے. میری گنجائش روزانہ 100 روپے ڈالنے کی ہے, میں نیت کیا کر لوں, 50-50 کا جوڑا. اللہ نے مجھے توفیق دی ہے, میں 1000 روپیہ ہر روز مسجد کے گلے میں ڈال سکتا ہوں. 1000 کی نیت نہ کریں, 500 کے جوڑے کی نیت کر لیں. من انفق زوجین فی سبیل اللہ, جس نے اللہ کے راستے میں جوڑا خرچ کیا, بکریوں کا جوڑا ہو, گائے کا جوڑا ہو, بھیڑ کا جوڑا ہو, پیسوں کا جوڑا ہو, جس چیز کا بھی جوڑا, تو جوڑے کی نیت سے جو خرچ کرتا ہے دو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں, یا اللہ تیری راہ میں یہ جو خرچ کرنے والا ہے اس کے سلے اس کو دے, اس کا بدلہ اس کو دو, دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر. تو یہ ہے وہ چیز جو زکوٰۃ کے زمرے میں آتی ہے. ایک زکوٰۃ فرض ہے اور دوسرا نفلی شکل میں زکوٰۃ صدقہ خیرات جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں, تو اس کا یہ بدلہ یہ صلہ اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. تو یہ اسماعیل علیہ السلام کی صفت اللہ نے بیان کی ہے, اور آخر پر کیا فرمایا, وَقَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيَّةً,
کہ اسماعیل علیہ السلام کی شخصیت آپ کا کردار ایسا تھا کہ اس پر اللہ راضی تھا. اب اللہ کس کریکٹر پر کس کردار پر راضی ہوا جس کا ایمان اتنا مضبوط کہ اگر میرا رب کہے تو میں اپنی گردن بھی اللہ کے لیے پیش کرنے کو تیار ہوں. اور زبانی دعویٰ نہیں عملی طور پر لیٹ کر جو ہے نا وہ باپ کو فری ہینڈ دے کر یہ وعدہ جو ہے وہ پورا کر کے دکھایا. ایمان یعنی مضبوط ہو, وہ ایمان اتنا مضبوط ہو جتنا اسماعیل علیہ السلام کا ایمان مضبوط تھا. دوسری صفت ان کی کیا بیان کی ہے کہ وہ وعدے کے پورا کرنے والے تھے. تیسری صفت ان کی کیا بیان کی ہے کہ وہ نماز کا حکم دینے والے تھے. چوتھی صفت کیا بیان کیا ہے, وہ زکوٰۃ جو ہے وہ اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات خرچ کرنے والے تھے. تو جس بندے کے اندر یہ صفتیں ہوں گی, جس کا یہ کریکٹر اور کردار ہوگا, اس کی شان کیا ہے, وَقَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيَّةً, کہ وہ اپنے رب کے ہاں بڑے پسندیدہ تھے, بڑے منظور نظر تھے, اللہ ان سے بہت خوش تھا, بہت راضی تھا. اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے تو یہ اسماعیل علیہ السلام والی صفتیں ہیں, یہ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرنی ہے, جن کے نام پہ ہم نے بکرے کھانے ہیں. اور ایک طرف اسماعیل علیہ السلام کا تھوڑا سا تذکرہ آپ کے سامنے آ گیا, دوسری طرف یہ جو بکرے ہم نے کھانے ہیں نا, یہ بھی ہمیں ایک سبق دینے آتے ہیں. کاش صرف کھانے کی حد تک ہماری نظر نہ ہو بلکہ کھانے سے آگے بھی ہم کچھ تھوڑا بہت سوچنے کے عادی ہوں. بغیر سوچے سمجھے کھانا پینا, بچے پیدا کرنا, زندگی گزارنا, یہ تو سارے جانور کرتے ہیں. یہ جتنے جانور ہیں یہ سارا کام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, ان کے بچے بھی پیدا ہوتے ہیں, وہ ہر روز کھاتے بھی ہیں, ہم سے کہیں زیادہ خوراک وہ کھاتے ہیں, لیکن رہتے ڈنگر کے ڈنگر ہی ہیں. یہ جو حضرت انسان ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے عقل کی نعمت سے نوازا, اور یہ وہ نعمت ہے جو کسی کو نہیں ملی. اس کو یہ گویائی بولنے کی جو قوت دیا, کلو کلو کی زبانیں ہیں جانوروں کی, ایک لفظ ساری عمر نہیں بول سکتے. ان کی آنکھوں میں آپ آنسو دیکھ سکتے ہیں اپنے ساتھ جدا ہونے والے جانور کے حوالے سے, لیکن وہ جدائی کا غم نہیں بیان کر سکتے. یہ مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت سے نوازا ہے. تو جس رب نے ہمیں ان نعمتوں سے نوازا ہے, اس نے وہ جو جانور قربانی کے لیے قربان کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے, وہ کیا حکم ہے کہ بس جیسا پکڑو ویسا ہی کر دو؟ نہیں, اس کی شرطیں رکھی ہیں. ایک موٹی شرط رکھی ہے, لا تذبحوا الا مسنا, کہ دوندے بغیر نہیں کرنا. آپ نے جانور خریدنے ہیں, اونٹ ہو, گائے ہو, بکرا ہو, چھترا ہو, دوندا ہونا چاہیے. الا یسر علیکم, ہاں بعض اوقات مارکیٹ میں دوندا ملتا ہی نہیں ہے. ایک تنگی مارکیٹ کی ہوتی ہے, دوسری تنگی جیب کی ہوتی ہے کہ جیب میں اتنے پیسے ہی نہیں کہ بندہ بیچارا دوندا بکرا چھترا لے سکے. تو ہماری شریعت جہاں ہم مجبور ہوتے ہیں وہاں نرم پڑ جاتی ہے. نماز کھڑے ہو کر فرض ہے, نہیں کھڑے ہو سکتے بیٹھ جاؤ. خطبہ کھڑے ہو کر دینا سنت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی کھڑے ہو کر خطبہ دیا ہے. اب صحت ساتھ نہیں دیتی, مجبوراً بیٹھا ہوں. اپنی صحت کی مجبوری کی وجہ سے, یہ سنت کے مطابق نہیں, میری صحت کی مجبوری ہے. شریعت جہاں ہم مجبور ہوتے ہیں وہاں ہمیں رعایت دے دیتی ہے. اسی طرح قربانی کا معاملہ ہے کہ شرط کیا رکھی ہے, دوندا. اگر نہیں ہے دوندا تو پھر اللہ سر علیہ فتح جزا تو محنت سان. تو یہ جو چھترا ہے نا, سال کے لگ بھگ ابھی دوندا نہیں ہوا لیکن اچھا خاصا صحت مند ہے, اس کی ہڈیوں میں میک ہے, گدا ہے, تو وہ کر سکتے ہو. یہ شرط رکھی ہے, اس کے کان میں کوئی کٹ نہ ہو, نہ سیدھا, نہ کراس, نہ گول, سینگ جو ہے وہ ٹوٹا ہوا نہ ہو. یہ نشانیاں ہیں نا, سب کو یاد ہیں, بہت اچھی یاد ہے. اب یہ ایک جانور ہے, اور جس جانور کا سینگ تھوڑا سا ٹوٹا ہو کیا اللہ اس کی قربانی قبول کر لیتا ہے؟ نہیں کرتا. جس جانور کا کان پورا ہے لیکن کان کو کٹ لگا ہوا ہے, کٹ, اللہ اس کی قربانی قبول کرتا ہے؟ نہیں کرتا. تو یہ قربانی کا جو جانور ہے یہ بھی ہمیں سبق دینا ہے. جس طرح اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہمیں سبق دے رہا ہے, اسی طرح یہ جانور بھی سبق دے رہا ہے کہ میں جانور ہوں لیکن دیکھ لو میری طرف, اللہ مجھے قبول نہیں کرتا. تو اگر تیرا دین لولا لگڑا ہوا تو وہ کیسے قبول ہوگا؟ کبھی اپنے گریبان میں منہ ڈال کے یہ سوال کرے اپنے آپ سے کہ اگر میرا دین لولا لگڑا ہوا, اگر میرے دین میں پانچ نمازوں کی بجائے ایک نماز, دو نماز, تین نمازیں, چار, حتیٰ کہ چار بھی بے شک ہوں, لیکن اللہ نے تو پانچ فرض کیے ہیں, ہو گیا نا لولا لگڑا. اللہ نے تیس روزے فرض کیے ہیں, ہم نے جمعے کا جمعہ یا پہلا رکھ لیا, آخری جمعہ کا رکھ لیا, سمجھا کہ میں نے حق ادا کر دیا.
زکوٰۃ کی باری آئی گلے پہ پیسے رکھ لیے رمضان کے شروع سے آخر تک روپے روپے دو دو روپے کر کے چلو جی بس ٹھیک ہے جی کافی ہو گیا. ذمہ داروں کی گندم آئی من دو من دے کر جو بنتا تھا عشر پورا نہیں دیا. یہ عشر کے حوالے سے لولا لگڑا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ زکوٰۃ کے حوالے سے لولا لگڑا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ رمضان کے حوالے سے لولا لگڑا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ نماز کے حوالے سے لولا لگڑا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اب یہ حضرت انسان جس کو اللہ نے یہ شرف بخشا تھا, خلق تو بے جدیا, ارے بندے تجھے میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا, کسی مخلوق کو یہ شرف نہیں ملا, تجھے اتنا شرف دے کر پیدا کر کے دنیا میں میں نے بھیجا ہے اور تو نے میرا یہ حق ادا کیا ہے. اب دلہا لگڑا دین لے کر آ کر کہتا کہ اللہ مجھے اپنی جنتوں میں داخل کر لے, اللہ صلاۃ اللہ غالیہ, اللہ کی جنتیں بڑی مہنگی ہیں, وہ اتنی سستی نہیں ہے کہ یہ دلہا لگڑا دین جو ہے یہ وہ جنتوں میں ہمیں لے جائے. ہمارا ایمان ہمارا دین اس کا اندازہ کرنا ہو نا, معذرت کے ساتھ کوئی بھائی غصہ نہ کرے, ہمارا ایمان تو یہ دو تولے کی داڑھی کا بوجھ نہیں اٹھاتا. عمر 60-70 سال ہو گیا, میں ان بزرگوں میرے جو ایج فیل ہو میں دیکھتا ہوں کہ اب اس عمر میں کیا شوق رہ گیا اس بابائی کا, اٹھنا بیٹھنا مشکل ہو گیا پھر بھی داڑھی منڈوا رہا ہے, پرواہ نہیں کہ یہ سنت کے خلاف ہو رہا ہے سب کچھ. اسی طرح یہ ساری چیزیں ہیں نا, یہ ہمیں سبق دینی ہے, تو کوشش کرنی ہے کہ یا اللہ جس طرح تیری بارگاہ میں لولا لنگڑا جانور قبول نہیں تو میرا لولا لنگڑا دین کیسے قبول ہے, یہ بھی قبول نہیں ہوگا. اتنا لولا لنگڑا اتنا لولا لنگڑا کہ میرا دین میرا ایمان مجھے گھر سے مسجد نہیں لا رہا, آپ مجبور ہیں. بابا جی بڑی مشکل سے آئے ہیں, موٹر سائیکل پہ آئے ہیں, پکڑ کر لائے ہیں, ان کے پاس شرعی عذر ہے, یہ گھر میں نماز پڑھ لیں ان کی ہو جائے گی. لیکن جس کو اللہ نے صحت دی ہے ہر کام کے لیے, آپ کی صحت ہے, مسجد کے لیے آپ کا ایمان ہے, آپ کو وہاں سے یہاں نہیں لا رہا, تو یہ قبر کی گہرائیوں سے اٹھا کر اللہ کی بلند جنتوں میں لے جائے گا؟ حقیقت پر مبنی اپنا ایمان بنانے کی کوشش کریں, اپنے آپ کو سنوارنے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اسماعیل علیہ السلام کا جو رنگ تو نے قرآن میں بیان کیا ہے اس رنگ میں ہمیں رنگے جانے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.